امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے ایک انتہائی اہم حدیث کتاب الفتن والملاہم جہاں فتنوں کا اور جنگوں کا چیپٹر قائم کیا ہے، وہاں حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یوشک الامم ان تدع علیکم کما تدع الاکلۃ الی قصعتها، فقال قائل ومن قلۃ نحن یومئذ، قال بل انتم یومئذ کثیر ولکنکم غثاء کغثاء السیل وَلَيَنْزَعَنَّ اللَّهُ مِن صُدُورِ أَدُوِّكُمُ الْمَحَابَةَ مِنْكُمْ وَلَيَقْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَهْنَ، فقال قائل یا رسول اللہ وما الوهن، قال حب الدنيا وكراهية الموت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک زمانہ قریب ہے کہ دیگر قومیں تمہارے خلاف ایک دوسرے کو دعوت دے گی، تدا علیکم تمہارے خلاف دعوت دے گی، جیسا کہ دسترخوان کے پر بیٹھا ہوا ایک شخص دوسرے کو انوائٹ کرتا ہے، دعوت دیتا ہے. سوال کرنے والے نے پوچھا کہ اللہ کے رسول وَمِن قِلَّةٍ نَحْنُ يَوْمَئِذٍ، کیا اس وقت ہماری تعداد کم ہوگی جس کی بنیاد کے پر دنیا کی دیگر قومیں ہمارے پر حملہ کرے گی اور لقمہ تر سمجھ لے گی، بڑی آسانی کے ساتھ ہمارا شکار کر لیا جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بل انتم یومئذ کثیر، اس وقت تو تمہاری تعداد زیادہ ہوگی، لیکن وجہ کیا ہوگی کہ اس طرح ظالم تمہارے پر مسلط کر دی جائیں گے، بڑی آسانی کے ساتھ تمہارا شکار بنایا جائے گا. ولکنکم غثاء کغثاء السیل، بلکہ تم سیلاب کے پر پانی کے اوپر کوڑا کرکٹ کی طرح ہو جاؤ گے. غثاء درختوں سے ٹوٹے ہوئے پتے کو بھی کہتے ہیں، کوڑا اور کرکٹ کچرے کو بھی کہتے ہیں، جو کہ پانی کے اوپر ہوتا ہے، پانی جہاں چاہے اس کو بہا لے جاتا ہے. وَلَيَنْزَعَنَّ اللَّهُ مِن صُدُورِ عَدُوِّكُمُ الْمَحَابَةَ مِنْكُمْ، تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہاری ہیبت کو نکال لیا جائے گا، اور تمہارے دلوں میں کیا ڈالا جائے گا؟ وَهَن. وَلَيَقْذِفَنَّ اللَّهُ فِي قُلُوبِكُمُ الْوَهَن، اللہ تمہارے دلوں میں وہن ڈال دے گا. اب سوال کرنے والے نے پھر سوال کیا کہ اللہ کے رسول یہ وہن کیا ہے، حالانکہ صحابہ کیا عربی زبان سے واقف نہیں تھے، انہیں عربی زبان کا بہت اچھے طریقے سے پتا تھا، لیکن نبی یہاں پر وہن کا مطلب کیا بیان کرنا چاہتا ہے، وہ یہ سمجھنا چاہتے تھے کہ یہ کون سا وہن ہوگا، یہ کمزوری کون سی ہوگی جس کی بنیاد کے پر ظالموں کو ہمارے پر مسلط کر دیا جائے گا. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حب الدنیا وکراہیت الموت، دنیا کی محبت اور موت سے نفرت، یہ وجہ ہے دشمنوں کے تمہارے پر مسلط کر دیے جانے کی. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.